الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه واتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير، وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل. وقال تعالى: وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستو، حق تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے اخلاص کے ساتھ صحیح صحیح بات کہنے کی اور اس پر ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب دشمنوں سے مقابلہ کا حکم ہوا، تو پہلے پہل تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو قافلے کی شکل بنا کر روانہ فرمایا. جیسے بھی گزشتہ کل بتلایا تھا، دو چیزیں ہیں، غزوہ اور ایک سریہ. غزوہ اس کو کہتے ہیں جس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود شریک ہوئے، اور سریہ اور باس اس کو کہتے ہیں کہ جس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شریک نہیں ہوئے بلکہ کسی صحابی کو امیر بنا کر بھیجا. تو پہلے تقریباً 3-4 سرایا ہوئے، اس کے بعد سب سے پہلا غزوہ کہ جس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود بنفس نفیس نکلے، اس کو کہتے ہیں غزوہ ابوا. یہ اسلامی تاریخ کا پہلی وہ جنگ ہے کہ جس میں خود نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بنفس نفیس بذات خود نکلے. ابوا ایک مقام کا نام ہے. تقریباً 60 صحابہ کو لے کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے، لیکن دشمنوں سے مقابلے کی نوبت نہیں آئی، دشمن راستہ بدل کر نکل گئے تھے. زیادہ تر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کفار مکہ اور مشرکین عرب قریش مکہ، یہ دوسرے ملکوں سے جب قافلہ لے کر آتے تھے تجارت اور بیپار کا سامان لے کر، تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جاتے تھے، کیونکہ یہ لوگوں نے مکہ میں ستایا اور رہنے نہیں دیا تھا.
مکہ میں تکلیفیں پہنچائی تھی، مسلمانوں کے مال و دولت کو لوٹ لیا تھا، تو یہ سارے تاکہ مسلمانوں کو بھی سکون مل جائے. تو یہ قریش مکہ راستہ بدل کر چلے جاتے تھے، نکل جاتے، بہت کم ہاتھ میں آتے. تو ایک تو یہ موقع مقام ابوا پر، سب سے پہلا موقع 60 مہاجرین صحابہ کو لے کر آپ تشریف لے گئے تھے. غالباً یہ سفر کا مہینہ ہے سن ہجری 2 میں. سن ہجری 2 میں ربیع الاول کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مقام بوات میں حملہ کرنے کی سوچی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حملے جو ہے اس کی بھی دو شکلیں، ایک دفاعی اور ایک اقدامی. دفاعی یعنی ڈیفینس کرنا. زیادہ تر جو آپ نے حملے کیے ہیں، مقابلے جو کیے ہیں، وہ دفاعی ہیں اور وہ ڈیفینس والے ہیں. سامنے چل کر آپ نے خود کوشش نہیں کی. ہاں جب پتا چلا ہے کہ مخالفین نے کچھ اندر اندر سازش تیار کی ہے، اس سے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، تو پھر یہ کہ ان کے نقصان کو دبانے کے لیے پہلے چل کر حملہ کر دیا. بظاہر بہت سے حملے آپ کے دفاعی لگتے ہیں، یعنی اقدامی لگتے ہیں کہ سامنے چل کر آپ نے حملہ کیا، لیکن اقدامی اصل اقدامی نہیں ہوتا. جب مشرکین وہ حملہ کی سازش کرتے ہیں، کوئی نقصان پہنچانے کی اسلام کو تیاری کرتے ہیں، تو بذریعے وحی کے ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب پتہ چل جاتا کہ یہ لوگ کچھ اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر آپ آگے چل کے ان کا سر کچل دیتے اور ان کی ہمتوں کو توڑ دیا کرتے تھے. تو بظاہر تو ایسا لگتا کہ بغیر لیے دیے آقا نے حملہ کیا، لیکن اصل وہ آقا کا اصلی حملہ نہیں ہوتا، وہ لوگوں کی سازشیں ہوتی، آپ اس کا دفاع فرما دیتے. ہاں جب ضرورت پڑی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، آپ کی دور بھی نگاہوں نے، دور دیکھنے والی نگاہوں نے جب محسوس کر لیا کہ اگر ان کو ابھی نہیں روکا گیا تو یہ آگے چل کے بہت بڑا فتنہ کھڑا ہو جائے گا، تو اس وقت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اگر حکمت کو سمجھا تو پھر آگے چل کے مقابلہ کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مقام ابوا میں پہنچے، مقام بوات میں پہنچے، وہاں سے بھی دشمن نکل کر چلے گئے. وہاں کے مقامی لوگ جو کفر و شرک میں مبتلا تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کو دعوت دیتے اور ان کے ساتھ معاہدہ کرتے، کیونکہ اسلامی حکومت کا قانون تھا کہ اگر رہنا ہے تو ہماری بات نہیں مانتے تو پھر تم کو ٹیکس اور جزیہ دینا پڑے گا، تو ہم تمہاری جان مال کی حفاظت کریں گے. ان قریب رہنے والوں سے یہ بھی معاہدہ ہوتا تھا کہ تم ہمارے دشمنوں کے ساتھ مل کر ہم پر حملہ نہیں کرو گے. یہ ساری سائن لی جاتی تھی، دستخط اور سگنیچر لی جاتی تھی. تیسرا، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو مقابلہ کرنے کی سوچی تھی، وہ مقابلہ جو تھا جس اس مقام کا نام تھا عشیرہ، یہ بھی غزوہ عشیرہ. یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. ابو سفیان کے متعلق سنا تھا کہ ابو سفیان قافلہ لے کر آ رہا ہے. ابو سفیان ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابو سفیان یمن وغیرہ کی طرف سے قافلہ لے کر آ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مقابلے کے لیے نکلے، لیکن اس سے پہلے ابو سفیان راستہ بچا کر نکلنے میں کامیاب ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واپس ہوئے. درمیان میں ایک اور سریہ پیش آیا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالی ان کو امیر بنا کر بھیجا تھا، غالباً 20-30 آدمیوں کو لے کر. حضرت عبداللہ ابن جحش یہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیوی ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کے بھائی ہیں. حضرت عبداللہ ان کا نام ہے، عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالی. جب غزوہ احد کا تذکرہ آئے گا اس وقت ان کے حالات، اس وقت ان کی باتیں کچھ آئے گی. بڑے دلیرانہ انداز کے اندر انہوں نے اس وقت جوہر پیش کیا اور حالات پیش کیے.
تو یہ ہے حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو امیر بنا کر بھیجا، حضرت سعد بن ابی وقاص اور اسی طریقے سے حضرت عتبان اور عتبہ وغیرہ بھی ان کے ساتھ ہیں. برحال یہ لوگ مقابلے کے لیے چلے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط دیا تھا اور کہا تھا کہ ایک دن کا سفر طے ہو جائے، اس کے بعد میرے خط کو کھول کر دیکھنا اور جو کچھ اس میں لکھا اس پر عمل کرنا. ایک دن کا سفر طے ہو چکا، اس کے بعد وہ خط کھول کر دیکھا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اطاعت و فرما برداری کا حکم دیا تھا، ظلم نہ کرنے کی ہدایتیں دی تھی اور جم کر مقابلہ کرنے کے لیے ترغیب دلائی تھی. تمام صحابہ جو تھے، 30 نہیں بلکہ صحیح قول کے مطابق 12 صحابہ، تمام کے تمام نے مقابلے کی برابر سے تھانی اور آگے چلتے رہے. کہتے ہیں کہ جس وقت یہ لوگ نکلے تھے حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالی، تو اس وقت یہ رجب کا مہینہ تھا. اب جب دشمنوں پر مقابلہ کرنے کی نوبت آئی تو اس وقت مغالطہ ہی ہو گیا کہ شعبان کی پہلی تاریخ سمجھے حضرات صحابہ، اور اس دن کی رجب کی آخری تاریخ. اور رجب وہ مہینہ ہے کہ جس میں جنگ کرنے کے لیے حرمت نازل ہوئی تھی کہ حرام ہے لڑائی کرنا. اس وقت اسلام میں 4 مہینوں میں لڑائی کرنا حرام تھی، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم. رمضان کے بعد جو شوال عید کا مہینہ، اس کے بعد والا مہینہ ذوالقعدہ، جس کو ہمارے عام طور پر خالی کا مہینہ کہتے ہیں لوگ، وہ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم کا مہینہ، یہ 3 مہینے لگاتار، اور ایک مہینہ جو تھا وہ رجب کا. علماء محدثین نے اس کی وجوہات بیان کی ہے کہ لوگ حج میں آتے اور حج سے امن و امان کے ساتھ اپنے گھروں پر پہنچ جائیں، اس لیے یہ 3 مہینے تھے کہ اس میں لڑائی وغیرہ حرام تھی، کہ لوگ امن و امان کے ساتھ بے خوف ہو کر گھوم پھر سکے، سفر کر سکے. اور رجب کا مہینہ عام طور پر مکہ کے اطراف میں رہنے والے لوگ، جو 15 روز میں تقریباً مکہ پہنچ سکے، ایسے لوگ عمرہ کے لیے آتے تھے، کوئی تجارت اور بزنس کیا کرتے تھے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے وہ پہلے سے اس کی حرمت چلی آ رہی تھی، احترام باقی رکھا گیا اسلام میں بھی شروع میں. تو یہ رجب کے مہینے میں بھی اس کی حرمت تھی کہ یہ 4 مہینوں میں لڑائی نہ کی جا سکتی. صحابہ کرام کو صحیح تاریخ کا اندازہ نہیں تھا، وہ شعبان کی پہلی تاریخ سمجھے، رمضان سے پہلے والا مہینہ شعبان، اس کی پہلی تاریخ سمجھے، حالانکہ حقیقتاً وہ رجب کی آخری تاریخ تھی. حملہ نہیں کرنا چاہیے تھا، مقابلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن حضرت واقد ابن عبداللہ، نام صحابی کا حضرت واقد ابن عبداللہ، انہوں نے تیر چلایا اور حملہ کر دیا. اور ان لوگوں کا جو سردار تھا مشرکین کا، عمر جہنی، عمر حزمی، اس کے اوپر یہ تیر لگ گیا اور وہ مر گیا. اب وہ عمر حزمی جو تھا وہ اپنی قوم کا بڑا سردار تھا، برابر سراسیم کی پھیل گئی، یہ لوگ بھاگ گئے، سب مال و دولت اور سامان چھوڑ کر بھاگے، مسلمانوں نے سارا مال قبضہ کر لیا. قبضہ کیا، اس وقت تک مال غنیمت، دشمنوں سے جو مال ملتا ہے وہ مال کے تقسیم کرنے کا کوئی قانون نازل نہیں ہوا تھا. اسلام کی نظر میں سب سے پاکیزہ مال، سب سے زیادہ حلال مال اگر کوئی ہے تو وہ یہ جنگ میں حاصل ہونے والا مال غنیمت جس کو کہتے ہیں، اس کو حدیث شریف میں بھی بتلایا گیا کہ یہ بہت پاکیزہ مال. عبداللہ ابن جحش نے جو امیر لشکر تھے، اس مال کو 4-5 حصوں میں تقسیم کیا، اس میں سے 4 حصے لے کر جو لڑنے کے لیے آئے تھے صحابہ کرام ان پر تقسیم کر دیا، ایک حصہ بچا کر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے مدینہ منورہ لے. آقا نے سارے حالات پوچھے، کب حملہ کیا تھا، کس طریقے سے کیا تھا، پتہ یہ چلا کہ وہ رجب کی آخری تاریخ تھی. آقا ناراض ہوئے، غصے ہوئے، فرمایا میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا کہ حرمت والے مہینوں کا خیال کرنا اور اس میں لڑائی مت کرنا، کیوں تم نے اس میں جنگ کی، میں مال کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا جب تک کہ کوئی قانون نہیں آئے گا. اور 2 قیدیوں کو پکڑ کر لے کر آئے تھے، ایک
حرم ابن قیسان اور ایک دوسرا شخص، یہ دونوں کو قیدی بنا کر لائے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا دونوں کو حفاظت کے ساتھ رکھو جب تک کہ کوئی قانون نازل نہیں ہو جاتا. ادھر کفار مکہ اور قریش مکہ نے مسلمانوں کو تانا دینا شروع کر دیا کہ لو بڑی دین کی بات کرتے ہیں، بڑے حرم کی احترام کی بات کرتے ہیں، اور اس جو تمہاری یہاں بھی حرمت والے مہینے ہیں تم نے اس کا تو خیال نہیں کیا، اس میں تو تم نے لڑائی کی، اس میں تو تم نے جنگ کی. بہت تانے دینا شروع کیے، سوال پوچھتے کہ حرمت والے مہینوں کا کیا خیال ہے، پھر کوئی مسلمان جواب دیتا تو یہ الٹا اس کے اوپر چڑھ جاتے، بہت تانے دینے لگتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل فرمائی یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ حرمت والے مہینے میں لڑائی کرنا کیسا ہے، تو اس کا جواب دیا یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ قل قتال فیہ کبیر، جی ہم اقرار کرتے ہیں کہ لڑائی کرنا بڑا گناہ کا کام ہے. وصد عن سبیل اللہ، لیکن کان کھول کر سنو، اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا یعنی حرم سے روکنا، توحید قبول کرنے سے روکنا، نبی کی دعوت کو قبول کرنے سے روکنا، یہ تو اس سے بھی بڑا گناہ. وصدنا عن سبیل اللہ وکفر بہ، اور اللہ کی ذات کے ساتھ کفر کرنا کیا یہ گناہ ہے؟ یعنی اگر مسلمانوں سے ایک غلطی ہوئی تم اس کو اچھالتے پھرتے ہو لیکن تم کفر کر رہے ہو، یہ گناہ ہے یا نہیں گناہ؟ تم لوگوں کو مسجد حرام سے روک رہے ہو، کیا تم کو روکنے کا حق ہے؟ کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ یہ تمہاری بہت بڑی غلطی نہیں ہے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ جو ٹینشن میں آ گئے تھے، گھبرا گئے تھے، کیونکہ آقا نے فرمایا کہ میں نے منع کیا تھا کہ مت حملہ کرنا، تم حرمت والے مہینوں میں خیال کرنا. تو صحابہ، آقا نے بھی جب وہ مال غنیمت قبول نہیں کیا تو حضرات صحابہ بہت بہت ہی دب کر چل رہے تھے، بہت پریشان تھے کہ اب کیا ہوگا ہمارا، اب کیا ہوگا ہمارا. لیکن جب یہ آیت نازل ہوئی یسألونک عن الشہر الحرام والی، تو حضرات صحابہ کو اطمینان ہو گیا. اطمینان ہوا تو کیسا ہوا؟ انگلی دی تو پہنچا پکڑنے کا مصداق. اب کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، اتنی سب ڈانٹ بھی پڑی، تنبیہ بھی پڑی، اور ہم نے تو ایک غلطی کر لی، اور ایسے حالات میں ہم سے یہ کام ہو گیا ہے، یہ تو گناہ کا کام ہے، ہم سے نیکی تو ہوئی نہیں، گناہ معاف ہو جائے یہی سب سے بڑی بات ہے، نیکی کی امید کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھو حضرات صحابہ کی فکریں کیسی تھی، کہ ایک تو ہے کہ گناہ کرنا، اور پھر وہ گناہ کے بعد وہ گناہ کی معافی مانگ لیتے تو گناہ تو معاف ہو گیا. گناہ معاف ہو گئے لیکن اتنی جگہ تو نیکی سے خالی رہی نا، ان کو فکر رہتی تھی کہ ایک لمحہ اللہ کی نیکی کے بغیر اور اطاعت کے بغیر خالی کیسے رہنا چاہیے. تو صحابہ کہنے لگے اے اللہ کے نبی، ہم تو نیکیاں لینے گئے تھے، نیکی تو ملی نہیں ہم کو، اس لیے ہماری نیکیوں کا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت نازل فرمائی ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ. کیا بات فرمائی کہ جو لوگ رحمت کے امیدوار ہیں، اللہ تعالیٰ بڑے غفور الرحیم ہیں، اللہ ان کو رحمت سے نواز دیں گے یعنی انعامات سے نواز دیں گے. یعنی وہ کہ جس میں غلطی ہو گئی تھی معافی مانگ لی، تو معافی مانگنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اتنے حصے کو نیکیوں سے لکھ دیں گے. میرے اور آپ کے لیے بھی یہی ہے. قرآن کریم کے اندر سورہ بقرہ کی آخری آیت ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی واف عنا وغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، یہ تین جملے حضرت حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ، عجیب اس کی تشریح فرماتے ہیں. واف عنا کا بندہ اللہ پاک سے کہتا ہے کہ مولا معاف کر دے، درگزر کر دے، کا اعلان ہوتا ہے جاؤ درگزر کر دیا. اس کی دلیل یہ ہے کہ بندے کو آگے چل کر دوسرا جملہ کہنے کی ہمت ہوئی کہ وغفر لنا، یہ جملہ دلالت کرتا ہے کہ وعفو عنا قبول ہو چکا ہے. اگر پہلا جملہ قبول نہ ہوا ہوتا تو وغفر لنا کہنے کا سبق نہ ملتا، وغفر لنا کہنے کا موقع ملا، یہ دلالت کرتا ہے کہ وعفو عنا قبول ہو گیا اللہ تعالیٰ کے. وعفو عنا، ہم سے جو کچھ بھول ہو گئی اس کو معاف کر دے، کہا جاؤ معاف. تو بندہ آگے چل کے اور ہمت دکھاتا ہے، کہتا وغفر لنا،
اے اللہ میری فائل میں تو لکھا ہوا ہے نا، نام اعمال میں تو لکھا ہوا ہے، کل کھلے گی تو کیا حال ہوگا؟ واغفر لنا، اس کو مٹا دے، معاف کر دے، اس کو جلا دے، ختم فرما دے. تو کہتے ہیں اللہ نے کہا جاؤ یہ بھی قبول، اور اس کی دلیل آگے وارحمنا کا جملہ ہے کہ ہمارے پر رحم فرما، یہ اشارہ ہے اس طرف کہ وغفر لنا بھی قبول ہو گیا کہ تمہاری فائل ختم کر دیتے ہیں، نہ رہے باس نہ بجے باس. کیا انعام ہے باری تعالیٰ کا جب بندے کی زبان سے نکلا وارحمنا، کیا مطلب؟ اے اللہ ہم نے گناہ کیا تھا، معافی مانگی، آپ نے معاف کر دیا، ہماری فائل بھی آپ نے ختم کر دی، ہمارے نام پر تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن اتنا پیریڈ اور اتنا حصہ تو خالی نظر آ رہا، رحم فرما یعنی انعام دے دے، ہم کو اس میں بھی ثواب عطا فرما. کہا جاؤ بندے تم نے توبہ کی، ہم اس پر بھی تم کو ثواب عطا کر دیں، اس پر بھی معاف کر دیں. تو یہ جملے بہت قیمتی ہے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا، اللہ نے اس کو بھی قبول کر لیا، جاؤ ہم تم کو ثواب عطا فرمائیں گے اور اس کی برکت سے ہم تمہارے دنیا اور آخرت کے جو بگڑے ہوئے کام ہیں اس کو بھی سنوار دیں گے. انت مولانا، آپ ہمارے کاموں کے سنوارنے والے ہیں. فانصرنا علی القوم الکافرین، ہر وقت ہماری مدد بھی فرما. پتہ یہ چلا اللہ کی مدد چھپی ہوئی ہے توبہ کے ساتھ، استغفار کے ساتھ. توبہ اور استغفار بہت قیمتی دولت ہے میرے پاس، توبہ اور استغفار بہت قیمتی دولت ہے. اگر ہم کو اللہ کی مدد چاہیے، نصرت چاہیے، اللہ کا ساتھ چاہیے، اللہ کی تائید چاہیے، تو توبہ کی عادت ڈالو، استغفار کی عادت ڈالو. کم از کم آدمی استغفار استغفار کے جملے پڑھتا رہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یہ پڑھنے سے سمندر پر جو سفید سفید جھاگ ہوتا ہے، کہا اس سے زیادہ گناہ ہوں گے، اللہ اس کو بھی معاف کر دیں گے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ استغفار بڑا قیمتی ہے. آدمی اپنے گناہوں کو خیال میں رکھے کہ میں نے کون کون سے گناہ کیے، اے اللہ میں اپنے تمام گناہوں کی، کون کون سے جو جو کیے ہیں ہم کو یاد ہے وہ بھی، اور جو کر کے بھول گئے وہ بھی، سب کی تجھ سے معافی مانگ. سید الاستغفار، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابو لک بنعمتک علی وابو بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. بڑے فضائل ہیں، رات کو پڑھ کر اگر کوئی سو گیا اور صبح ہونے سے پہلے انتقال ہو گیا، اللہ شہادت کا مرتبہ نصیب فرمائیں گے. تمام جیسے وہ کبھی دواؤں کے لیے ایڈورٹائز آتی ہے نا، کہ بہت سی بیماریوں کی یہ ایک دوا، بہت سی پریشانیوں کا ایک علاج. بھائیو سب سے اچھا تعویذ، سب سے اچھا وظیفہ، سب سے اچھا کوئی پڑھنا ہے تو وہ توبہ اور استغفار. جو کام اٹکا ہوا ہے، رکا ہوا ہے، پریشان ہے آپ، حل نہیں ہوتے، چاہے کتنی پریشانیوں میں کیوں نہ ہو، آپ توبہ کی عادت ڈالیے. توبہ، کم از کم اپنے گناہوں کو یاد کرو اور اس کی معافی مانگو کہ اے اللہ میں نے یہ یہ گناہ کیا تو معاف کر دے. زور سے چلانے کی ضرورت نہیں، کسی جگہ کونے میں بیٹھ کر چپکے چپکے دو آنسو نکال دو، اعتراف کر لو، اقرار کر لو کہ مولا تو جانتا ہے میں نے فنا معاف کر. ہاں ایک آدمی گناہ کا ارادہ رکھتا ہے کہ جا کے تو ابھی کرنا ہے، یوں کام یہ کرنا ہی ہے، اور ادھر معافی بھی مانگتا جاتا ہے، یہ معافی قابل قبول نہیں، یہ توبہ قابل قبول نہیں، اس کو تو جھوٹا کہا. کہ تعجب ہوتا ہے ایسے انسان پر جو توبہ بھی کر رہا ہے اور گناہ کا ارادہ بھی کر رہا ہے. سچی توبہ کہ آدمی بس گناہ چھوڑ دے، آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے، بڑے سے بڑے کام بن جائیں گے انشاءاللہ اس کے ذریعے سے. بہرحال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ حضرت عبداللہ ابن جحش سے بات چلی کہ جب ان کے لیے قرآن کی آیت نازل ہوئی سلونک عن الشہر الحرام، تو یہ امیدوار رہے کہ ہمارے وہ جو وقت گیا اس کا کیا. قرآن آیت نازل کی اولئک یرجون رحمت اللہ،
اللہ کی جو رحمت کے امیدوار ہیں اللہ اپنی رحمتوں سے ان کو نوازیں گے. اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے اور رحم کرنے والے ہیں, جو رحم کا سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے نواز دے. اس کے بعد جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ خمس وہ پانچواں حصہ جو عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ نے بچا کر لائے تھے قبول فرما لیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس عبداللہ بن جحش کے بعد اور ایک چھوٹا سا حملہ کیا تھا جس کو غزوہ بدر صغرا کہا جاتا ہے. قرص نامی ایک شخص مسلمانوں کی بکریاں اور جانور اور مال و دولت لے کر بھاگ گیا تھا, اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی گئی لیکن وہ ہاتھ نہیں آیا. قرص یہ آگے چل کر پھر مسلمان بھی ہو جاتے ہیں. اب آئیے وہی ابو سفیان کا جو قافلہ عشیرہ سے جو بھاگ گیا تھا یمن سے آ رہا تھا 200 صحابہ کو جس کو لے کر نکلے تھے, ہاتھ نہیں آیا تھا. اب ادھر وحی کے ذریعے سے پتا چلا کہ ابو سفیان رمضان المبارک کے شروع میں بالکل شروع میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پتا چلا کہ ابو سفیان ملک شام سے تجارتی قافلہ لے کر بہت مال و سامان سے لدا ہوا ہے, یہاں سے پاس ہونے والا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حکم دیا کہ چلو اس کا راستہ روکنے کے لیے جانا ہے. وہ راستہ روکنے کے لیے نکلے اور پھر وہ جنگ میں تبدیل ہو گئی, اسی کو ہم لوگ غزوہ بدر کے نام سے یاد کرتے ہیں. غزوہ بدر رمضان المبارک میں پیش آیا. جس طریقے سے قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان کہا, قرآن کریم کا نام جہاں قرآن ہے وہاں اس کا ایک نام فرقان بھی ہے, حق و باطل کے درمیان میں فرق کرنے والا. یہ غزوہ بدر جنگ بدر جو ہے اس کو بھی فرقان کے نام سے یاد کیا گیا ہے کہ یہ لڑائی بھی فرقان ہے. اسلامی تاریخ میں جتنی جنگ ہوئی سب سے بڑی اور سب سے بڑی قیمتی, جس نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ کر دیا, حق و باطل کے درمیان میں جس نے فرق کر دیا, اس جنگ کو کہتے ہیں غزوہ بدر, جس نے مسلمانوں کو جینے کا سلیقہ دیا, کچھ ہمت کے ساتھ گردن اٹھا کر چل سکے, ایسے حوصلے اگر کہیں سے ملے ہیں تو وہ غزوہ بدر سے ملے. جس نے کفر کے سر کے اوپر ایسی ضرب کاری لگائی ہے کہ کفر کے سر کی ہڈی چورے چورا ہو گئی, کفر پنپنے کی کوشش نہ کر سکا, پنپ نہ سکا, اٹھ نہ سکا. جب پھر دوبارہ کوشش کی پھر دوبارہ اس کی سر کو بھی کی گئی. تو شروع رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پتا چلا. ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کو حکم دیا کہ چلو ہمیں راستہ روکنے کے لیے جانا ہے, زیادہ مزاحمت نہیں ہوگی. کوئی لڑائی کا باقاعدہ پروگرام نہیں تھا کہ لڑائی کریں گے وہاں. وَإِذْ يَعِدُكُمْ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ, جبکہ وعدہ کیا تھا کہ دو چیزوں میں سے, دو قافلوں میں سے, دو جماعتوں میں سے ایک جماعت تمہارے ساتھ آئے گی, یعنی یا تو قافلہ جو آ رہا ہے سفیان کا وہ, یا تو پھر کوئی دوسری جماعت جس سے مقابلے کی نوبت آ جائے گی. اور مسلمان اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم کو کچھ مزاحمت کے بعد کچھ مل جائے, اور مسلمان کہا تم یہ چاہتے ہو کہ بغیر کانٹا لگے ہوئے تم کو کوئی چیز مل جائے, لیکن اللہ چاہتے ہیں کہ وَيَفْتَى دَابِرَ الْكَافِرِينَ, مقابلے کے بغیر اگر چیزیں مل جائے گی تو تم کو قدر نہیں ہوگی اور کفر اپنی جگہ پر مضبوط رہے گا, تھوڑا مقابلہ ہو تم کو بھی کچھ زخم آئے, اور پھر یہ کہ کفاروں کے ساتھ مقابلے کے بعد جب ملے گا تو اس کی قدردانی ہوگی اور کفاروں کی کمر ٹوٹ جائے گی. اللہ یہ چاہتے تھے. مسلمان کیا چاہتے تھے؟ بغیر مقابلے کے مال غنیمت ہاتھ آ جائے, اور اللہ چاہتے تھے نہیں, مقابلہ ہو تاکہ کفر کی کمر ٹوٹ جائے, دوسری مرتبہ یہ سر نہ اٹھائے, پھر مسلمانوں کو مال غنیمت ملے. لیکن اس کا کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ مقابلہ ہو جائے گا, صفے قائم ہو جائے گی, لڑائی بھی کرنی پڑے گی. نکلے بے سر و سامانی کے عالم میں. کون سی تاریخ تھی؟ 12 رمضان سن ہجری 2, بارہ تاریخ رمضان کی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نکلے.
آقا کے ساتھ کتنے صحابی ہیں؟ تین قول ملتے ہیں، صحیح قول 313 کا، آپ کے ساتھ 313 صحابی تھے بدری، بعضوں نے 314 بھی کہے اور بعضوں نے 315 بھی کہے، 313 314 315، لیکن صحیح اور مضبوط جو بات ملتی ہے وہ 313 کی. مسلمانوں کے پاس صرف دو گھوڑے، ایک حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور دوسرا حضرت زبیر بن عوام کا، دو گھوڑے تھے صرف، حضرت مقداد اور حضرت زبیر تھے، اور 73 اونٹ تھے، 73 اونٹ، دو گھوڑے، بس اس بے سر و سامانی کے عالم میں جا رہے ہیں، حتیٰ کہ کہتے ہیں کہ اونٹ پر تین تین آدمیوں کی باری لگا دی جو باری باری اس پر سوار ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی اور حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. ابو لبابہ اور حضرت علی شرم، ان کو شرم آتی تھی سوار ہوتے ہوئے، وہ آقا سے عرض کرتے ہماری باری بھی آپ لے لیجئے، آپ چلتے رہیے، اللہ آپ سوار ہو جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جواب میں ارشاد فرماتے کہ میرے سے زیادہ تم مضبوط نہیں ہو، میں جتنا تیز چل سکوں گا اتنا تم تیز نہیں چل سکیں گے. اور ایسا تو کئی مرتبہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ نبی کو امتیوں سے بہت زیادہ طاقت دی جاتی ہے، بلکہ یہاں تک روایت ملتی ہے کہ جنت کے 40 مردوں کے برابر طاقت تھی جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب بخار کی اور تکلیف کی شکوا کیا، شکایت کی تھی، اس وقت بھی فرمایا تھا کہ تم کو جتنی تکلیف پہنچتی ہے اس سے دگنا مجھے تکلیف پہنچتی ہے، تم کو جو بخار آتا ہے اس سے زیادہ بخار مجھے آتا ہے، کیونکہ طاقت بھی میرے پاس ہے. اس لیے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طاقت کا اندازہ نہیں لگا سکتے. ایک مرتبہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی علی الرحمہ اپنی خانقاہ میں پہنچے تو دیکھا کہ لوگ دسترخوان بچھاوا اور بہت اچھی اچھی نعمتیں کھا رہے ہیں، خوب کھانے کھا رہے ہیں، تو کہا کہ اچھا خانقاہ میں اصلاح کروانے آئے ہیں یا یہ سب مزے لوٹنے کے لیے آئے دسترخوان پہ بیٹھ کر؟ اللہ کے نبی کی سنت تو کیا، ات کچرے جو، یعنی چکی میں ڈالا، پسایا نہ پسایا، تھوڑا آدھا جو باقی اور آدھا آٹا وہ لے کے روٹی بن جاتی، روٹی ہے تو کھانا نہیں اور کھانا ہے سالن ہے تو روٹی نہیں، لو یا تو سالن بھی ہے روٹی بھی ہے اور دو دو سالن ہو رہے، مزے کرنے آئے، سب گھومنے کے لیے آئے، کہا بند کرو سنت پر عمل کرو. سب نے کر لیا. دیکھا دوسرے تیسرے دن کے بعد خانقاہ میں اللہ اللہ کرنے والے بہت کم، اور کمروں میں سے کراہنے کی آواز آ رہی، رونے کی آواز آ رہی، او ماں او اللہ بہت درد ہو رہا ہے، بہت دکھ رہا ہے، کوئی پیٹ پکڑ کے بیٹھا ہے، کوئی سر پکڑ کے بیٹھا ہے. کہا یہ سب کیا ہوا، کہاں گئے اللہ اللہ کرنے والے؟ کہا حضرت آپ نے جو کہا کہ سنت طریقے سے رکھا جائے تو ہم نے وہی طریقے سے کھانا رکھا، تو اب لوگوں کے پیٹ میں وہ طاقت نہیں ہے برداشت کی، لہذا کسی کے پیٹ میں درد ہونا شروع ہو گیا، کسی کو گویا جلاب اور دست ہونے لگ گئے، کسی کو بخار آ گیا، سب بیمار ہو گئے. فوراً سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طاقت کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے، اے اللہ میں نے آقا کی طاقت کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، مجھے معاف فرما دے. سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو خصوصی عمل ہے جس شان کے ساتھ، ہم اس شان کے ساتھ نہیں کر سکتے، ہم نقل کر سکتے. یہ سوچنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اعمال کی برابری کر لوں گا، نہیں، وہ نبی ہے، نبی ہی نہیں بلکہ امام الانبیاء ہے، نبیوں کے نبی، رسولوں کے رسول. ہماری طاقت ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ کے نبی جیسا ہو بہو عمل کر لیں، ہم اس کی نقل کر سکتے ہیں. برحال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا حضرت علی اور حضرت ابو لبابہ سے کہ جس طریقے سے میں چل سکتا ہوں تم نہیں چل سکتے. تیزی سے چلتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما جیسے تم ثواب کے امیدوار اور حقدار ہو، اپنے آپ کو سمجھتے ہو کہ ثواب کے اور نیکی کی تم کو ضرورت ہے، میں بھی تمہارے جیسا اتنا ہی نیکیوں کا محتاج ہوں. یہ توازن،
حقیقت بیان کرنی ہوتی وہاں حقیقت بیان کر دیتے، جہاں توازو کرنی ہوتی وہاں توازو بھی کرتے. توازو کیا فرمائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بھائیو تم کو جیسے نیکیوں کی ضرورت ہے میں بھی ایسا ہی محتاج ہوں. اللہ کے دربار میں تو کب کس کی نیکی قابل قبول ہو یہ کچھ پتا نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی نیکیوں کا بڑا خیال رہتا تھا، اہتمام رہتا تھا، اور یہ کوشش کرتے تھے کہ نیکیوں کا کوئی موقع ہاتھ سے چھٹنے نہ پائے. کتنا نبی ہونے کے باوجود کتنا اہتمام، جبکہ آپ معصوم ہیں امام الانبیاء، لیکن نہیں، کہا کہ میں بھی نیکیوں کا محتاج ہوں، مجھے بھی چلنے دیجئے. کبھی چلتے باری آتی تو سوار ہو جاتے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ابو سفیان کو پہلے سے ڈر تھا کہ محمد میرا راستہ روکیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی میرا راستہ روکیں گے، کیونکہ ملک شام سے نکلا تھا، سیریا سے مدینہ کے کنارے سے ہو کر ہی جانا پڑتا تھا، اس لیے یہ اب پریشانی تھی. یہ بدر جس کو کہتے ہیں یہ مدینہ سے تقریباً 80 مائل کی دوری پر ہے. بدر نامی ایک شخص تھا، اس کی طرف مشہور ہو کر بدر کہا، یا بعضوں نے کہا کنواں تھا جس کا نام بدر، اس سے بستی کا نام پڑا اور اسی وجہ سے یہ غزوہ بدر کے نام سے مشہور. ادھر ابو سفیان قافلہ لے کر آ رہا تھا، لیکن ہر قدم پر پھونک پھونک کر قدم رکھ رہا تھا اور تحقیق میں تھا کہ میرا مقابلہ کرنے کوئی آ تو نہیں رہا. ہر راہگیر سے اور مسافر سے پوچھ رہا ہے کہ کیا ہوا، کیا حال ہے مدینہ کے، مدینہ والے کیا کر رہے ہیں. کسی نے کہہ دیا کہ جی محمد نے تیرا راستہ روکنے کا حکم کر دیا اور وہ لوگ نکل گئے، وہ لوگ نکل پڑے. اس لیے اس نے یہ کام کیا ابو سفیان نے بڑی چالاکی سے، کہ رمضم غفاری ایک شخص کا نام ہے، رمضم غفاری یہ مشرکین میں سے، اس کو کہا کہ جلدی مکہ جا اور تیز سواری لے کر اور مکہ والوں کو خبر کر دو، مکہ والوں کو خبر کر دو کہ تمہارے مال اور قافلے کو بچا لو، لشکر لے کر آؤ. زمزم غفاری بہت تیز سواری لے کر پہنچا، لیکن اس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت عاتقہ انہوں نے خواب دیکھا تھا. خواب یہ دیکھا کہ ایک آدمی اونٹ لے کر آ رہا ہے جس کے بدن سے خون بہ رہا ہے، اور اس نے آ کر یہ اعلان کیا، اے مکہ والو تمہاری جان خطرے میں ہے، تمہارے نوجوانوں کی لاشیں گرنے والی ہے، تمہارے پر بڑے خطرناک حالات آئیں گے. کہا اس کے بعد ابو جہل ایک پتھر لے کر بڑی اونچی پہاڑی پر چڑھا، خواب میں دیکھ رہی، اور وہ پہاڑ سے پتھر کو نیچے پھینکا تو پتھر کی کرچیاں کرچیاں ہو گئی، ٹکڑی ٹکڑی ہو گئی، اور مکہ کا کوئی گھر باقی نہیں جس کے اندر وہ نہ گیا. یہ عاتقہ نے خواب دیکھا تو عاتقہ نے اپنے بھائی حضرت عباس کو بلایا، عباس بھی ابھی مسلمان نہیں، کہا کہ عباس یہ خواب مت سنانا کسی کو، میں تجھے کہتی ہوں، لیکن بڑے خطرے کی گھنٹی ہے، وہ جو قافلہ گیا ہے اس کے لیے مجھے بڑا خطرہ لگتا ہے، حالات بڑے خطرناک ہے، کسی کو کہنا مت. لیکن حضرت عباس نے اپنے خاص آدمی کو کہا، اس نے اپنے خاص کو کہا، بات پھیل گئی، بات ایسے ہی پھیل جایا کرتی ہے، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ پیٹ بڑا ہو جاتا ہے اگر بات کسی کو کرتے نہیں تو، بکواس کرنے کی عادت ہوتی ہے، تو وہ بہت دھیرے دھیرے دیکھتے کہ پیٹ بڑا ہو رہا ہے تو پھر وہ دوسرے کو جا کر کہتے کہ تو میرا بہت خاص ہے اس لیے کہتا ہوں، کسی کو مت کہنا، دیکھ قسم دیتا ہوں. لیکن اب دوست کا دوست دوست ہی ہوتا ہے، یہ بھی بڑے پیٹ کا، وہ بھی ہلکے پیٹ کا، اس کا بھی کوئی خاص ہے، اس نے اپنے خاص کو کہا، اس نے اپنے خاص کو کہا، پھر کہتے یہ بات گئی کہاں سے، کس نے کہا، کس نے کیا کہا، تو نے کہا تھا، تو نے کہا تھا. اس لیے اس معاملے میں بہت احتیاط کرنا چاہیے، بات پھیل گئی. تو تین ابو جہل نے دیکھا کہ ایک مرتبہ دربار لگا کے بیٹھا ہے، حضرت عباس ابن عبد المطلب یہ حرم پاک میں پہنچے تو چلا کر کہنے لگا ابو جہل، وہ ابو الفضل، عباس کی کنیت ابو الفضل، وہ ابو الفضل تیرے گھر کے مردوں نے تو نبوت کے دعوے کیے تھے، تیری گھر کی عورتیں بھی اب نبوت کا دعویٰ کرتی ہیں، وہ بھی آگے ہونے والے واقعات خاموخان کے جھوٹ بول کے بتلاتے ہیں. ابو الفضل نے کوئی جواب نہیں دیا، ابھی تو جواب دے اس سے پہلے پہلے کہتے زمزم غفاری اس حال میں پہنچا کہ اونٹ کی ناک کٹی ہوئی،
اس زمانے میں اگر دشمن گھبرا دینے والی خبر دیتا تو خبر دینے کا طریقہ یہ کہ اونٹ کو لے جاتے اور اونٹ کی ناک کاٹ ڈالتے، خون بہنے کی حالت میں لے جاتے تاکہ لوگ سمجھاوے کہ کوئی بہت اہم خبر ہے، جنگ کا اعلان. زمزم غفاری مکہ میں اسی حالت میں پہنچا. اس سے پہلے اور ایک خواب دیکھا تھا ابو سلت نے، ابو سلت بھی آگے چل کے مسلمان ہوئے. کہتے ابو سلت نے بھی تقریباً ایسا ہی خواب دیکھا تھا. ابو جہل اس پر بھی بگڑ کے کہنے لگا کہ لو قریش کے اندر دوسرا بھی نبی پیدا ہوا. برحال جو بات ہوئی تھی وہ زمزم غفاری نے آ کر کہہ دی کہ تمہارا قافلہ خطرے کے اندر ہے، اپنے قافلے کو بچا لو. برحال مکہ میں تو بہت غصے کی لہر پھیل گئی اور خوب اعلانات ہو رہے کہ چلو مقابلے کے لیے نکلنا. کہتے سب نے اپنا مال لگایا، اپنی جان لگانے کے لیے بھی سب نے ہاتھ پونچھے کیے. تقریباً 1000 آدمیوں کا قافلہ تیار ہوا. بعضوں نے کہا 950 اور بعضوں نے 1000، لیکن صحیح ترتیب یہ ہے کہ لڑنے والے 950 تھے اور 50 آدمی ان کی خدمت کرنے والے، لہذا 1000 آدمیوں کا قافلہ جس کا صدر ابو جہل تھا. ابو جہل نکلا، سب نکلے سوائے 2 آدمیوں کے نہیں نکل رہے تھے، پھر وہ بھی ایک منانے سے نکلا. ایک تو ابو لہب نہیں نکلا. ابو لہب نے بہانہ کر دیا کچھ اور کہا میں نہیں آ سکتا. ابو لہب نے اپنی جگہ پر ابو جہل کا بھائی عاص ابن ہشام، سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ عاص ابن ہشام ہی ابو جہل کا ایک بھائی ہے. ابو جہل کا اور ایک بھائی ہے حارث ابن ہشام رضی اللہ تعالی، یہ مسلمان تھے. عاص ابن ہشام یہ غریب ہو گئے، قرضدار ہو گئے اور ابو لہب سے 4000 روپیہ درہم اس نے قرضہ لیا تھا. لہذا ابو لہب اس کے پاس آیا، حضور کا چچا، اور کہا کہ میری جگہ پر تم کو جانا ہے تو میں قرضہ معاف کر دیتا ہوں. لہذا احسان تلے دبا ہوا تھا عاص ابن ہشام، تو وہ اپنے بھائی کے ساتھ ابو لہب کی جگہ پر لڑنے کے لیے نکلا. ایک دوسرا شخص نہیں نکل رہا ہے اور وہ ہے امیہ ابن خلف. امیہ ابن خلف بڑا ناخلف، یعنی بڑا نالائق. امیہ یہ سردار تو ہے قوم کا، یہ کیوں نہیں نکل رہا تھا؟ اس کے پیچھے بھی ایک واقعہ، یہ ڈر رہا تھا. حضرت سعد ابن معاذ انصاری رضی اللہ تعالی، حضرت سعد ابن معاذ انصاری رضی اللہ تعالی، یہ اور امیہ میں دوست ہے. سعد مدینہ کے انصاری ہے اور یہ امیہ یہ مکہ کا کافر قریشی. اب کرنا کیا، دونوں میں زمانے جاہلیت سے دوستی. اگر یہ مدینہ کی طرف جاتا امیہ تو یہ سعد ابن معاذ کیا اترتا؟ سعد ابن معاذ مکہ کی طرف سے نکلتے تو ضرور اس سے ملاقات کرتے اور اس کے یہاں ٹھہرتے تھے. تو حضرت سعد ابن معاذ انصاری رضی اللہ تعالی عمرہ کرنے کے لیے پہنچے، عمرہ کرنے کے لیے نکلے اور عمرہ کرنے کے لیے نکلے اور سعد ابن معاذ انصاری امیہ کے گھر پہ اترے. امیہ سے کہا کہ میں تیرے گھر پہ ٹھہروں گا، مجھے اس وقت لے کر نکل طواف کرنے کے لیے جب کہ وہاں پر کوئی زیادہ ہجوم نہ ہو. کہا کہ ٹھیک ہے. تو سعد ابن معاذ انصاری ابھی مدینہ منورہ کے اندر ہے، مکہ مکرمہ کے اندر ہے، امیہ ابن خلف کے گھر کے اوپر ہے. ادھر لشکر کی تیاری ہو رہی ہے، لشکر کی تیاری ہو کر نکلیں گے کہ شام کے ساتھ کیا ہوگا. پھر آئندہ سال تک کے لیے اجازت دیجئے اور آئندہ سال تک کے لیے انتظار کیجئے، زندگی باقی رہی مقدر میں بیان کرنا اور سننا لکھا، پھر اللہ نے مقدر میں لکھا ہوگا تو کبھی مل جائیں گے. آپ یاد کر کے لکھیں، نوٹ کر لیں کہ گویا ادھر سے قافلہ تو آقا کا نکل چکا، مکہ والوں کا قافلہ نکلنا ہے. ابو سفیان نے خبر بھیج دی ہے اور سعد ابن معاذ انصاری امیہ کے گھر پر ہے. امیہ نکل نہیں رہا، پکڑ کے کھینچ کھینچ کے اس کو نکالنا ہے کہ اپنے مقتل کی طرف اس کو جانا ہے. تو یہ سبق یاد رکھیے، پھر زندگی میں کبھی موقع ملا تو یار باقی، یار ملاقات باقی رہے گی اگر ہماری زندگی باقی رہے گی تو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کوئی سخت سست بات اگر کہہ دی ہو بیان کے دوران، لیکن ہمیشہ میں نے، میرا اللہ گواہ ہے کہ آپ لوگوں کی اصلاح اور میری اصلاح دونوں کو مد نظر رکھا، کچھ فائدہ پہنچ جائے ہم لوگوں کو،
کیونکہ جتنے آپ مستحق تھے سننے سنانے کے اتنا ہی اپنے آپ کو کہنے کا میں بھی محتاج اور مستحق تھا. میں نے کبھی بھی اپنے آپ کو اپنی نظروں سے اوجھل نہیں کیا. پہلے میں اپنے آپ کو کہتا تھا اور اس کے بعد آپ تک آپ کے میرے حوالے سے آپ تک بات پہنچاتا. پھر بھی اگر کسی کو ایسا لگاؤ کہ سخت بات ہو گئی ہے میں اس کے اس دل دکھنے کی معافی چاہتا ہوں, ورنہ بات تو صاف ہی تھی. اللہ پاک سے دعا کیجئے گا میں بھی عمل کا محتاج ہوں. اللہ مجھے اور آپ تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اسی درمیان میں بہت سے لوگوں کی دعاؤں کی درخواست آتی رہی. اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے دعا کرے کہ اللہ ان کی دعا کو قبول فرمائے. جس طریقے سے آپ ہمارا شکریہ ادا کر رہے کہ تو نے کچھ بات بتائی, اسی طریقے سے میں بھی آپ کا شکر گزار ہوں صمیم قلب سے کہ آپ نے بیٹھ کر سنا تو اللہ ہم کو مذاکرہ کرنے کا موقع ملا, تبھی تو مجھے بھی کچھ دیکھنے کا اور کتابیں اٹھانے کا موقع ملا. الحمدللہ روزانہ پابندی کے ساتھ مطالعہ کر کے کتاب دیکھ کر باقاعدہ روزانہ گھنٹہ ایک گھنٹہ یہاں آنے سے پہلے میں پوری کتاب دیکھ کر آتا تھا. پوری کوشش کی کہ معتبر باتیں آپ کے سامنے پیش کروں. حالانکہ ایسی بہت سی باتیں تھیں کہ اگر ہم کہتے تو شاید یہ بیانات پورے نہ ہوتے بلکہ یہاں تک آئے ہی نہ ہوتے, ہجرت بھی نہیں ہوئی ہوتی ابھی تو بہت سی ایسی. لیکن میں نے جو کام کی اور معتبر بہت باتیں تھیں وہ آپ کے سامنے پیش کی, تو میں بھی تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں اور اراکین وغیرہ کا بھی کہ انہوں نے اس موقع دیا ہے. اللہ تعالیٰ تمام کی جس انداز سے دام درہ میں قدم سخن ہمارے ساتھ مہمان کوششیں کیے, ہماری مہمان نوازی کیے, اللہ اپنی شان سے ان تمام کو بہترین بدلہ نصیب فرمائے. خصوصی طور پر حقیقتاً ہم سب کی ملاقات کا ذریعہ ہمارے ابراہیم مامو ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی شان سے ان کو بہترین بدلہ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کے اندر ان کو علماء اور صالحہ پیدا فرمائے. ان کی لغزشات کو معاف فرما کر اللہ صحیح ڈھنگ سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری تمام باتوں کو اپنے حق میں قبول فرمائے. درش الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَىٰ مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُمَّ لَكَ الْحَمْدُ كُلُّهُ وَلَكَ الْمَنُّ كُلُّهُ وَلَكَ الْفَضْلُ كُلُّهُ وَلَكَ الشُّكْرُ كُلُّهُ يَا رَبَّنَا لَكَ الْحَمْدُ كُلُّهُ كَمَا يَنبَغِي لِجَلَالِ وَجْهِكَ وَعَظِيمِ سُلْطَانِكَ رَضِينَا بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِسَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ رَسُولًا نَّبِيًّا سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ عَدَدَ خَلْقِهِ وَرِضَا نَفْسِهِ وَزِينَةَ عَرْشِهِ ومداد كلماته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد كما سلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصلي على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك
والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرتا ولا هما إلا فرجتا ولا دينا إلا قضيتا ولا حاجة لي لك من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. نسأل الله العظيم ربنا أن يجعلنا من الصالحين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الغر المتحجلين. نستغفرك ونتوب إليك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. مولا گناہوں کو معاف فرما. خطاکار ہیں، سیاکار ہیں، نالائق و نااہل ہیں، لیکن تیرے فضل سے ہاتھ اٹھانے کی توفیق نصیب بھی ہے. مولا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. کا پورا مصداق ہم کو بنا دے. رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما. ہماری اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. ہمیں اپنے اولاد کی آنکھوں کی ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. ہمیں آپس میں اتفاق، اتحاد، مودت، محبت نصیب فرما. عالم اسلام کی حفاظت فرما، خصوصی طور پر حرمین شریفین کی حفاظت فرما. حرمین شریفین کی عزت آبرو میں اللہ خوب برکت عطا فرما. ہمیں بار بار جانا نصیب فرما. مقبولیت اور مبرور حاضری نصیب فرما. جو جا چکے ہیں انہیں عافیت کے ساتھ پہنچا، سالمین اغانمین واپس عافیت کے ساتھ لوٹانا. جو انتظار میں ہیں مولا ان کی امیدوں کو پورا فرما، مرادوں کو پورا فرما. مولا کریم بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس انتظام نہیں ہے، اسباب نہیں ہے، لیکن تو انتظام اور اسباب کا محتاج نہیں ہے. اے قادر مطلق سب کے لیے غیب سے انتظام فرما. قرض داروں کے لیے غیب سے ادائیگی کا انتظام فرما. اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. ہمارے ہر بڑے چھوٹے گناہ سے ہمیں معافی مانگ لینے کی توفیق عطا فرما. سچی توبہ کی توفیق عطا فرما. تیرے بندوں کے حقوق ہمارے ذمے جو ہیں اس کے ادائیگی کی توفیق فرما. اس کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. اس کے ادا کرنے میں تو ہمارا مددگار بن جا. ہم تیرے محتاج بندے تجھ سے مدد مانگتے ہیں. تو مدد فرما، مدد فرما، مدد فرما. اپنے عذاب سے اور اپنی پکڑ کی ہر شکل سے مولا ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ حسن خاتمہ کا سوال کرتے ہیں. حسن خاتمہ نصیب فرمائیو. جب وقت آ جائے تو حسن خاتمہ نصیب فرمائیو. کلمے والی موت نصیب فرمانا. تیرے نام لیتے لیتے بلانا. پروردگار عالم سوئے خاتمہ سے، کفر کے اوپر خاتمہ، اس سے پوری حفاظت چاہتے ہیں. مولا کریم سنت کے خلاف موت آئے اس سے بھی ہم پوری پناہ چاہتے ہیں. تیری امان نصیب فرما، تیری حفاظت نصیب فرما. تیرے پورے پورے محتاج بندے ہیں. اے پروردگار تجھ سے مدد چاہتے ہیں. مدد فرما دے، مدد فرما دے. اے اللہ بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما، بے جوڑوں کو جوڑا نصیب فرما. جن کے گھروں میں جھگڑے پڑے ہوئے ان کے جھگڑوں کو دور فرما. اے اللہ پوری رمضان جتنی دعائیں مانگی ہے سب کو قبولیت سے نواز دے، سب کو قبولیت سے نواز دے. اور رمضان پورے جتنے مانگے سب پورے اس کو بھی قبول فرما. اے اللہ تراوی کی ادا کرنے میں مدد فرما، روزے کی ادائیگی میں مدد فرما. تیرا شکر ہے کہ اتنے لمبے روزے تو نے بہت آسان کر دیئے. تیرے شکریہ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. کون کون سی نعمتوں کا شکریہ کا حق ادا کرے. مولا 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 کریم، مولا کریم اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے. معاف فرما دے اللہ، اللہ معاف فرما دے اللہ. ہماری دعا کو رد نہ فرما، قبول فرما. میری ماں بہنیں اور بیٹیاں بھی آمین کہہ رہی ہے، ان کی ہر آمین کو قبول فرما، ان کی ہر آمین کو قبول فرما. جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما. تو ان کو اپنی شاہ نشان بہترین بدلہ نصیب فرما. علماء کی حفاظت فرما، صلحاء کی حفاظت فرما، قاریوں کی اور حافظوں کی حفاظت فرما، مدارس کی اور دارالعلوموں کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، تبلیغ جماعت کی حفاظت فرما، تبلیغ کا کام کرنے والوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اپنی شاہ نشان سب کو بہترین بدلہ نصیب فرما. میرے آقا نے جتنی خیر مانگی سب عطا فرما، جتنی چیزوں سے پناہ مانگی سب تمام کو پناہ نصیب فرما. ہمارے اساتذہ کو اپنی شاہ نشان بہترین بدلہ نصیب فرما.
اے اللہ ان کی جو زندہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، جو جا چکے تو ان کی مغفرت فرما، اپنی شان سے بہترین بدلہ نصیب فرما. اے اللہ ہمارے تلامذہ کو بھی قبول فرما، جن کا انتقال ہو چکا ان کی مغفرت فرما، جو زندہ ان کو علوم نافع نصیب فرما، ہمیں بھی علوم نافع نصیب فرما، افہام و تفہیم نصیب فرما، صحیح مضامین کی اور علم کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، جزا اللہ عنا نبینا محمد ما واهلو، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.